नाजरीन, अखरोट खाने वालों को सांस फूलने का मर्ज नहीं होता। अखरोट में मौजूद ओमेगा 3 फैटी एसिड फेफड़ों की नालियों की सोजश को कम करते हैं, जिससे सांस लेने में आसानी पैदा होती है। इसी तरह सब्जियों के ज़्यादा इस्तेमाल से इंसान अपने गुस्से, अपने डिप्रेशन और जहनी दबाव से महफूज रहता है। कुदरती ग़िज़ाओं में मौजूद विटामिन हमारे असाब को सुकून पहुँचाते हैं। नाजरीन, बाजारी खानों का ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, ये आपके मुदाफ़ती निज़ाम को कमज़ोर कर सकते हैं और मैदे की दायमी बीमारियों का सबब बनते हैं। नाजरीन, एक मशहूर कहावत है कि बच्चे वो नहीं करते जो वालिदैन कहते हैं, बल्कि वो करते हैं जो वालिदैन करते हैं, क्योंकि बच्चे वालिदैन के हुक्म मानने की बजाय उनकी तकलीद करना ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद नेक बने तो आप पहले खुद को नमूना बनाएं। नाजरीन, अपने नाश्ते में अनाज और फल शामिल करें, ये आहिस्ता आहिस्ता तवराई खारिज करते हैं और आपके दिमाग को पूरा दिन तरोताज़ा रखने में मदद देते हैं। बहुत से लोगों का ख्याल है कि नाश्ता छोड़ने से उन्हें वजन कम करने में मदद मिलेगी। हकीकत में उनका उल्टा असर पड़ता है। जब आप नाश्ता छोड़ देते हैं तो आपको बाद में भूख लगती है और आप दोपहर के खाने में ज़्यादा गैर सेहत बख्श स्नैक्स या भारी खाना खा लेते हैं। नाजरीन, गोश्त खाने से कबल थोड़ा सा गुड़ खा लेने से गोश्त जल्दी हजम हो जाएगा। गुड़ मैदे के एंजाइम्स को मुतहर्रिक करता है। इसी तरह कलौंजी का तेल बालों को गिरने से रोकते हैं और बालों को मजबूत बनाने में मदद देते हैं। कलौंजी में मौत के सिवा हर बीमारी की शिफा मौजूद है। इसका बाकायदा इस्तेमाल जिस्म को जहरीले मादों से पाक कर देता है। मोहतरम नाजरीन, दही जब भी इस्तेमाल करें तो इसमें ज़्यादा चीनी ना डालें, क्योंकि ज़्यादा चीनी वाले दही मोटापे का बायस बनने के साथ साथ अज़ा पर भी नेगेटिव असर डाल सकती है। लिहाजा बगैर चीनी या कम शक्कर वाली दही का इंतखाब करना चाहिए। दही रात के खाने के 2 घंटे बाद इस्तेमाल करना चाहिए। दही में कैल्शियम और विटामिन डी की ज़्यादा मकदार होने की वजह से ये जिस्म के कैल्शियम जज़ब करने की सलाहियत को बेहतर बनाने के लिए एक मसाली ग़िज़ा है। जब इसे शाम में खाया जाए तो ये एक बेहतरीन ग़िज़ा होती है। माहिरीन के मुताबिक रात को बाकायदगी से दही खाने वालों में कब्ज़ के मसाइल कम पैदा होते हैं। नाजरीन, एक बादशाह ने किसी खिदमत पर खुश होकर एक शख्स को ये इख्तियार दिया कि वो सूरज गरूब होने तक जितनी ज़मीन का दायरा मुकम्मल कर लेगा वो सारी ज़मीन उसी के नाम कर दी जाएगी। अलबत्ता एक शर्त यह थी कि अगर वो सूरज गरूब होने से पहले दायरा मुकम्मल ना कर सका तो उसे कुछ नहीं मिलेगा। ये सुनकर वो शख्स खुशी खुशी चल पड़ा। चलते चलते जोहर का वक्त हो गया तो दिल में ख्याल आया कि अब वापसी का रुख कर लेना चाहिए, मगर लालच ने उसे घेर लिया। सोचा थोड़ा सा और आगे से चक्कर लगा लूं और ज़मीन कुछ और बढ़ जाएगी। कुछ देर बाद फिर ख्याल आया कि वापस लौटना चाहिए, लेकिन सामने खूबसूरत पहाड़ देखकर दिल बहल गया। सोचा ये पहाड़ भी अपनी जगीर में शामिल कर लूं। यूँ उसने वापसी का सफ़र शुरू करने में काफ़ी तख़ीर कर दी। अब लगता था जैसे सूरज उसके साथ दौड़ लगा रहा है। जितना तेज कदम बढ़ाता सूरज उतना ही जल्दी ढलने लगता। असर के बाद तो यूं हुआ जैसे सूरज ढल नहीं रहा बल्कि पिघल रहा है। वो शख्स तेजी से दौड़ने लगा, पसीना बह रहा था, सांस फूल चुकी थी। काश मैं वक्त पर लौट आता, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। आखिरकार जब सूर्य गरूब हुआ तो वो शख्स जमीन पर गिर गया और उसी लम्हे उसकी रूह परवाज कर गई और उसका सर इस मकाम को छू रहा था जहाँ से वो रवाना हुआ और पाँव उस दायरे को मुकम्मल कर रहे थे। इसी जगह इसकी कब्र बनाई गई और कुतुब का लिखा गया था, इस शख्स को सिर्फ इतनी ही ज़मीन की ज़रूरत थी जितनी इसकी कब्र ने गेल रखी थी। अल्लाह ताला ने सूरतुल असर में फरमाया, कसम है ज़माने की कि बेशक इंसान नुकसान में है। प्यारे नाजरीन, अल्लाह पाक हमें मौत से पहले मौत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मेथी बालों को चमकदार और नरम बनाती है और खुश्की को कम करती है। अगर कोई बालों के जड़ने का शिकार हो तो मेथी के दाने भिगोकर इसका पेस्ट बनाकर बालों में लगाने से फ़ायदा होगा।
میتھی کے بیجوں کا پیسٹ بالوں کو قبل از وقت سفید ہونے سے بچا لیتا ہے۔ اس پیسٹ کو جلد پر لگانے سے داغ، دبے اور محاسوں کو دور کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ہر روز متوازن ناشتہ کرنا آپ کی یادداشت کو بہتر بناتا ہے اور صحت مند وزن کو برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ ناشتہ کرنے سے آپ کے بلڈ پریشر کی سطح مستحکم ہوتی ہے اور آپ کا دماغ پرسکون رہتا ہے۔ یاد رکھیں، صبح کا ناشتہ بادشاہوں کی طرح، دوپہر کا کھانا عام آدمی کی طرح اور رات کا کھانا غریبوں اور مسکینوں کی طرح کھانا چاہیے۔ ناظرین، اگر آپ کے دانت میں درد ہوتا ہے یا دانت پیلے ہو گئے ہیں تو لیموں کے چھلکے کو سکھا کر ان کا اپنے پیسٹ یا پاؤڈر بنا لینا ہے اور اس میں تھوڑا سا نمک ڈال کر دانتوں پر ملیں۔ اس سے آپ کے دانت موتیوں کی طرح چمک اٹھیں گے اور مسوڑوں سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہے تو میتھی دانہ اور کلونجی کا برابر وزن لے کر ان کو آپ نے پیس لینا ہے اور روزانہ آدھا چمچ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ یہ نسخہ نہ صرف جوڑوں کے درد کے لیے مفید ہے بلکہ جسم کی جو فالتو چربی ہے اس کو پگلانے میں یہ جادوئی اثر رکھتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو نیند نہ آنے کی شکایت ہے تو سونے سے پہلے پاؤں کے تلوں پر سرسوں کے تیل کی آپ نے مالش کرنی ہے۔ اس سے آپ کو مینٹلی سکون ملے گا اور آپ کو رات کو اچھی اور گہری نیند آئے گی۔ اس کے علاوہ رات کو سونے سے قبل اپنی ناف میں یتون یا سرسوں کے تیل کی 2 بوندیں لگانے سے چہرے کی جلد نرم رہتی ہے اور آپ کے ہونٹ نہیں پھٹتے۔ ناظرین، اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تو روزانہ نہار منہ دیسی لہسن کا 1 جو پانی کے ساتھ نگل لیں۔ لہسن خون کو پتلا کرتا ہے اور شریانوں کی رکاوٹ کو دور کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ تاہم معدے کے مریض ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر استعمال نہ کریں۔ ناظرین، اگر ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے سفید تلوں کا استعمال بہت ضروری ہے۔ تلوں میں دودھ سے زیادہ کیلشیم پایا جاتا ہے۔ روزانہ 1 چمچ سفید تل چبا کر کھانے سے آپ کی ہڈیاں لوہے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گی اور کمر کی درد سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ دی سیکرٹ نامی بک میں لکھا ہے کہ جو انسان شکایتی ہوتا ہے اس کے آس پاس وہی ماحول بن جاتا ہے کہ اسے ہر چیز سے شکایت ہی ہوتی ہے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ شکر ادا کرتے رہا کرو تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ نوازے گا۔ ناظرین، بوڑھوں کے ساتھ صبر سے پیش آنا چاہیے۔ دراصل اس پل کی تعمیر ہے جسے ایک دن تمہیں خود کو گزرنا ہوگا۔ آج وہ کمزور ہیں، کل تم ہوگے۔ یاد رکھو، جو محبت اور صبر تم آج بو گے، وہی کل تمہارے راستے کو آسان بنا دے گا۔ ناظرین، گردوں کی صفائی کے لیے 1 گلاس پانی لینا ہے، اس میں 1 عدد لیموں نچوڑیں اور اس میں 1 چٹکی کالا نمک ملا کر دن میں 1 بار پی لیں۔ یہ مشروب گردوں میں پتھری بننے کے عمل کو روکتا ہے اور جسم کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو نظر کی کمزوری کا مسئلہ درپیش ہے تو آپ نے سونف لینی ہے، مصری لینی ہے اور بادام برابر وزن میں لے کر ان کو پیس لینا ہے اور رات کو 1 چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے وہ لینا ہے۔ یہ جو نسخہ ہے آپ کے دماغ کو کمپیوٹر جیسا تیز کر دے گا اور آپ کی آنکھوں کی روشنی کو بہتر بنا دے گا۔ ناظرین، اگر آپ کے معدے میں تیزابیت ہے، جلن ہے، اس سے بچنے کے لیے کھانا کھانے کے بعد 1 الائچی چبا لینا نہایت مفید ہے۔ سبز الائچی معدے کی گرمی کو جذب کرتی ہے اور آپ کی سانسوں کو خوشبو سے معطر بنا دیتی ہے۔ شوگر کنٹرول کرنے والا اسپیشل کہوہ: ادرک چھوٹا ٹکڑا بریک کٹا ہوا ہو، پانی کے 2 چمچ ہو، لونگ 3 عدد ہو، کالی مرچ 2 عدد کٹی ہوئی ہو اور سہانجنا کے پتے 15 سے 20 عدد ہو، میتھی کے 15 سے 20 پتے، خشک میتھی 1 بھرا ہوا چمچ۔ طریقہ: ایک پتیلی میں 2 کپ پانی ڈال کر ہلکی آنچ پر رکھیں، اس میں ادرک، لونگ، کالی مرچ شامل کر لیں۔ جب پانی میں جوش آ جائے تو سہانجا کے پتے، میتھی کے پتے اور خشک میتھی ڈال کر اس کو مزید پکائیں۔ جب پانی 1.5 کپ رہ جائے تو چھان کر کپ میں نکال لیں۔ روزانہ 1 کپ پینا ہے۔ انشاءاللہ شوگر کے مریض ناقابل یقین نتائج دیکھ کر حیران اور دنگ رہ جائیں گے۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ تندرستی 1000 نعمت ہے۔ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ایکسرسائز کو اپنا معمول بنا لیں۔ کم از کم 30 منٹ کی پیدل واک آپ کے دل کو صحت مند رکھتی ہے اور خون کی گردش کو بہتر بناتی ہے۔ پانی کا زیادہ استعمال کریں اور دن میں کم از کم
18 سے 12 گلاس پانی سردیوں اور گرمیوں میں لازمی پئیں۔ آپ کے گردوں اور جلد کے لیے یہ انتہائی ناگزیر ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو کھانسی یا گلے کی خراش ہے تو ادرک کا رس اور شہد کو ملا کر چاٹ لیں۔ یہ نسخہ نزلہ، زکام اور بغلم کو دور کرنے کے لیے صدیوں سے آزمایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ملٹھی کا چھوٹا سا ٹکڑا منہ میں رکھنے سے بھی آپ کو کھانسی سے فوری نجات ملے گی۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ صحت مند جسم ہی صحت مند دماغ کو پیدا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر کرو اور اپنی غذا میں سادگی کے لے کے آؤ۔ زیادہ مرچ مسالے اور تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرو، کیونکہ یہ انسانی جسم کو وقت سے پہلے بڑھاپے کی طرف لے جاتی ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو اور آپ کے اہل عیال کو ہر قسم کی بیماریوں، پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں۔